میرا نام مائدہ ہے اور میں اس پلے میں بیٹی کا رول پرفارم کر رہی تھی اور ہمیں یہاں پہ بہت مزہ آیا, ہمیں بہت اپریسیشن ملی ہے اور ابھی ہمیں ان کی طرف سے پرائز کے طور پر 20,000 کیش بھی ملا ہے اور یہ بہت ہمیں بہت مزہ آیا. اب ہم نیکسٹ ایئر بھی ضرور آئیں.